أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، يتوارى من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب، أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. صدق الله العظيم. پھر سابقہ کئی دنوں سے سورۃ النحل کی ان دو آیات کے بارے میں ہمارا درس چل رہا ہے، آیت نمبر 58 اور 59. ان آیات میں بیٹیوں کے بارے میں کچھ احکامات بیان ہوئے ہیں، تو ان احکامات کو سابقہ درسوں میں کچھ عرض کیا ہے. تو کل میں نے آخر میں یہ عرض کیا تھا، ان آیات کا ترجمہ تو ہو چکا ہے، تفسیر بھی ہو چکی ہے. میں نے کل یہ عرض کیا تھا کہ اب میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا، آپ کا اپنی بیٹیوں کے ساتھ کیا حسن سلوک تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹیوں کو کیا عزت دیا کرتے تھے، اس بارے میں کچھ میں عرض کروں گا. تو انشاءاللہ اسی کے بارے میں میں کچھ عرض کرتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ جیسے ہم نے ان آیات میں پڑھا اور درس میں بیان ہوا کہ اپنی بیٹی کو عزت دینی چاہیے، اپنی بیٹی کو حیثیت دینی چاہیے، بیٹیوں کو اہمیت دینی چاہیے اور ان کو بے حیثیت نہیں سمجھنا چاہیے. تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے، آپ کے عملی نمونہ تھے، اپنے عمل سے یہ ثابت کر کے دکھلایا، نمونہ بن کر آپ نے میں دکھلایا کہ بیٹیوں کے ساتھ کیسا رویہ ہونا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں تھیں، سب سے بڑی حضرت زینب، پھر حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، اور سب سے چھوٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں ہیں. تو جو باقی تین بیٹیاں تھیں، حضرت زینب، حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی انتقال فرما گئی تھی. صرف حضرت فاطمہ ایسی تھیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال فرمانے کے وقت با حیات تھیں اور آپ کے بعد بھی کچھ عرصہ زندہ رہیں، پھر انتقال فرمایا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بیٹیوں کے بارے میں زیادہ روایات آتی ہیں وہ حضرت فاطمہ سے متعلقہ آتی ہیں، اور دوسری بیٹیوں کے بارے میں بھی آتی ہیں، مختلف بیٹیوں کے بارے میں مختلف روایات ہیں. تو یہاں چند روایات میں عرض کرتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا تھا. آپ اپنی بیٹی کی بہت زیادہ تعظیم و تکریم کرتے تھے، اور اس قدر تعظیم و تکریم کرتے تھے کہ اتنی تو ہم شاید ماں کی بھی نہیں کرتے ہوں گے. میں خود ہی سناتا ہوں، ابو داؤد کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت فاطمہ ایک دفعہ آئیں، تو اللہ کے نبی نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا اور ان کو کیا عزت دی بیٹی کو. حدیث میں آتا ہے جب حضرت فاطمہ کانت اذا دخلت علیہ، حضرت فاطمہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی تھیں، وہ آپ کے پاس آئیں، تو آپ مثلا یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور حضرت فاطمہ سامنے سے آ رہی ہیں، تو اللہ کے نبی نے کیا کام کیا؟ فقام الیہا، آپ نے پہلا کام یہ کیا کہ آپ یہاں سے اٹھ کر آگے بڑھ گئے ان کے استقبال کے لیے، بیٹی کے استقبال کے لیے. دوسرا کام کیا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ فَأَخَذَ بِيَدِهَا، حضرت فاطمہ کے ہاتھ کو ایسے لیا، مطلب حضرت فاطمہ کا یہ ہاتھ ہے، اللہ کے نبی نے اپنا ہاتھ ایسے اوپر رکھا، ہاتھ لے کر اگلا کام کیا کیا؟ وَقَبَّلَهَا، حضرت فاطمہ کے ہاتھ کو چوما، اس بیٹی کے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہے. آگے بڑھ کر گئے، بیٹی کے ہاتھ کو پکڑا، پھر اس کو چوما، پھر اسی طرح ایسے ہاتھ لگایا، ساتھ لے کر آئے. مثلا اللہ کے نبی یہاں بیٹھے ہوئے تھے، حیران ہوں گے آپ سن کر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جگہ چھوڑ دی اور حضرت فاطمہ کو اجلسہا فی مجلس ہی، اپنی جگہ پر حضرت فاطمہ کو بٹھایا، خود ایک طرف ہو گئے. کیا عزت دی ہے بیٹی کو کہ بیٹی گھر میں آئی ہے تو کیا اس کی عزت ہو رہی ہے، کیا اس کا احترام ہو رہا ہے، کیا اس کی تعظیم و تکریم ہو رہی ہے. یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ بیٹیوں کو اس طرح عزت دیتے ہیں. دوسری حدیث، آپ صرف یہ نہیں کہ ان کے ہاتھ کو پکڑا لے آئے بٹھایا،
زبان سے بھی ان کی عزت کے الفاظ بولتے تھے. دوسری بخاری کی روایت, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں تو آپ نے دیکھا کہ میری بیٹی آ گئی ہے. آپ نے فرمایا مرحبا بابنتی, میری بیٹی خوش آمدید ہو. ہمارے معاشرے میں جس کو کہتے ہیں ویلکم, جی آیا نو, اگلے کا دل خوش کر دیتے ہیں ہم. جو آدمی ہم کہتے ہیں, اگر ہم کسی کو دو تین دفعہ کہتے ہیں ویلکم ویلکم, اس کا دل کتنا بڑا خوش ہو جاتا ہے. اور یہ ہم اس کو کہتے ہیں جس کا کوئی بڑا بڑی عزت بڑا مقام ہو. اور عام مہمان کو تو ہم بھی کہتے ہیں ماشاء اللہ تشریف لیں, لیکن جس کو ہم خوش آمدید کہیں, مرحبا کہیں عربی میں, اور ہمارے اردو اور انگریزی محاورے میں ویلکم بہت استعمال ہوتا ہے, جس کو یہ کہیں تو وہ کوئی بڑی عزت والا آدمی ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے اپنی بیٹی کے لیے فرمایا مرحبا بابنتی, میری بیٹی مرحبا خوش آمدید تشریف لائیں. پھر آپ جہاں بیٹھے تھے, یہ دوسری روایت میں یہ ہے, اجلسہا عن یمینی, آپ نے ان کو دائیں طرف بٹھا دیا. آپ جہاں بیٹھے تھے آپ ایک طرف ہو گئے اور ان کو ساتھ اپنی دائیں طرف بٹھایا, یا راوی کہتے ہیں کہ بائیں طرف بٹھایا, اپنے ساتھ بٹھایا, لیکن عزت دی, عمل سے بھی دی اور زبان سے بھی بول کر دی, یہ بتایا کہ بیٹیوں کو کیسے عزت دی جاتی ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف لفظوں پر اکتفا نہیں ہے, لفظ بھی ضروری ہیں کہ اس سے بھی اگلے کا دل جیتا جاتا ہے, دل میں محبت پیدا ہوتی ہے, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کے ذریعے سے بھی اپنے بیٹیوں کو عزت دی. بیٹیوں کے گھر ہدیے بھجواتے تھے, بیٹیوں کے گھر کھانے بھجواتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خاص خادمہ نوکرانی تھی باندھی, ام عیاش نام تھا. تو جب حضرت رقیہ کی شادی ہو گئی تو اللہ کے نبی کی بیٹی کی شادی ہو رہی ہے, تو پھر اس کے کچھ عرصے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وہ خاص باندھی جو حضور علیہ وسلم کو وضو کرایا کرتی تھی اور آپ کے گھر کے کام کرتی تھی, آپ نے وہ بیٹی بطور ہدیہ بطور گفٹ اپنی اس باندھی کو بطور گفٹ کے اپنی بیٹی حضرت رقیہ کے حوالے کر دیے. کہا میری بیٹی یہ میری طرف سے باندھی آپ کو ہدیہ ہے اور میری طرف سے آپ کے لیے گفٹ اور تحفہ ہے, آپ اس کو اپنے پاس رکھیں, گھر کے کام کرا لیا کریں. یہ بیٹی کے ساتھ ہدیہ والا معاملہ ہو رہا ہے, ایسے ہی حضرت فاطمہ کے ساتھ محبت والا معاملہ, ہدیہ والا معاملہ. یہ حضرت رقیہ کو ہدیہ میں نے بتایا, ایسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو ہدیہ بھجوایا. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بڑا کپڑا آیا ریشم کا, مردوں کے لیے ریشم پہننا جائز نہیں ہے, اس کی احتیاط کرنی چاہیے, ریشم پہننا مردوں کے لیے حرام ہے, سونا پہننا مرد کے لیے حرام ہے. یہ بعض لوگ سونے کی انگوٹھی پہن لیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کوئی نہیں سفر میں رہیں گے تو کام آ جائے گی, یہ بالکل ناجائز ہے, اس کی اجازت نہیں ہے. اور ایسے ہی ریشم کا لباس پہننا مردوں کے لیے جائز نہیں ہے, تحقیق کر لینی تھی کہ اس لباس میں ریشم داغ شامل ہے یا نہیں, عورتوں کے لیے ریشم بالکل جائز ہے. تو آپ کے پاس ایک بڑا لمبا کپڑا آیا ریشم کا, بخاری کی روایت ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بڑا کپڑا جس کے تین دوپٹے اس میں سے بن سکتے تھے, اور ریشم کا دوپٹہ بہت مہنگا ہوتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کپڑا حضرت علی کے حوالے کیا اور فرمایا شککہ خمرن بین الفواتم, یہ تین فاطمہ نامی جو خاتون ہیں جا کر یہ کپڑا ان کو دے دو تاکہ وہ اس کے تین دوپٹے بنا لیں اور ایک ایک دوپٹہ ہر فاطمہ لے لے. تو یہ کون سی فاطمہ کو ریشم کے دوپٹے ہدیے بھیجے جا رہے ہیں, ان میں سے ایک فاطمہ تو زہرا سیدۃ نساء اہل الجنہ, جنت کی عورتوں کی سردار, میرے پاک نبی کی شہزادی حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا کو دے دینا, ایک دوپٹہ ان کا ہے, اپنی بیٹی کو ہدیہ بھیجا. یہ ہمیں معاشرہ سیکھنی چاہیے کہ دوسرا دوپٹہ کس کو دیا. دوسرا میں پہلے بتاتا ہوں پھر اگلی بات عرض کرتا ہوں. دوسرا بیٹا دوپٹہ کا فاطمہ بنت اسد, اے علی اپنی والدہ کو میری طرف سے ہدیہ دے دینا. داماد کی والدہ کو یہ سسر ہدیہ بھیج رہا ہے اپنی ساس کے لیے, اپنے داماد کی والدہ کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دوپٹہ ریشم کا بھجوا رہے ہیں. اور تیسرا فاطمہ بنت حمزہ بن عبد المطلب, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے حضرت حمزہ اور جو غزوہ احد میں شہید ہوئے تھے, تو ان کی بیٹی جن کا نام بھی فاطمہ تھا, تو آپ نے فرمایا کہ ایک دوپٹہ ان کو دے دینا. میں اس میں کہنا یہ چاہتا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کے لیے بھی بھیجا اور اپنے داماد کی والدہ کے لیے بھی بھیجا. ہمارے ہاں عجیب کوئی فضا ہے کہ ایسا دبا کے رکھنا داماد کو یا ان کے گھر والوں کو کچھ نہ دینا, یہ خیال رکھنا کہ سارا کچھ بیٹا ہی ہمیں دے, ہماری بیٹی کو بھی دے اور ہمارے لیے بھی ہدیہ لائے کرے.
اس کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے داماد کا بھی خیال رکھے. حضرت علی داماد ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سسر ہیں, تو سسر اپنے داماد کی والدہ کا خیال رکھ رہا ہے, اپنے داماد کا بھی نہیں, اس سے اگلا درجہ ہے. تو ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں داماد کی کیوں مدد کروں, بلکہ ہمیں داماد کے ساتھ حسن سلوک اس کے خاندان کے ساتھ بھی کرنا چاہیے, ان کی والدہ کی بھی عزت کرنی چاہیے, ان کی والدہ کو بھی ہدیہ بھیجنا چاہیے. کتنے گھر میں نے اجڑتے ہوئے دیکھیں. ہمارا یہ جو درس ہوتا ہے معاشرتی زندگی کا ہے کہ قرآن میں کیسی زندگی سکھاتا ہے. کتنے گھر میں نے اس پہ اجڑتے دیکھے ہیں, میاں بیوی میں اگر تھوڑی بہت کچھ ہو گئی ہے تو سسر داماد کے سر پہ چڑھ جاتا ہے اور اس کو برا بھلا کہنا, اور اس سے آگے بڑھ کر اس کی ماں کو اور اس کے باپ کو تانے دینا, اور اس کو ماں باپ کا تانا دینا, اس کی بہنوں کا تانا دینا, اس کے بھائیوں کا تانا دینا کہ تم تو ہو ہی ایسے, تیرے بھائی نے بیوی کے ساتھ کیا کر رکھا ہے, تو بھی ویسا ہی ہے, اسی خاندان کا ہے تیرا باپ, جو کیسے اس نے تیری ماں کو سخت رویے کے ساتھ رکھا, تو بھی اسی سے پیدا ہوا ہے, جیسے تیرا باپ ہے ویسے تیرے کرتوت ہیں. ہم اس طرح کے تانے دیتے ہیں ہمارے معاشرے میں. تو جس داماد نے بیٹی کے ساتھ اچھا ہونا تھا, جو کوئی کسر رہ بھی گئی تھی اچھے ہونے کی, وہ ہم خود ہی ختم کر دیتے ہیں. میرے بھائیو, ایسا نہیں کرنا چاہیے. داماد کو عزت دینی چاہیے, داماد کو محبت دینی چاہیے. میرا نبی داماد کی ماں کے لیے ریشم کا دوپٹہ بھیج رہا ہے ہدیہ کے طور پر. تو ایسا بھی تو ہو سکتا تھا کہ یہ دوپٹے ہیں تینوں میری بیٹی کو دے دینا, تین دوپٹے کو زیادہ تو نہیں, لیکن ایک بیٹی کے لیے دیا, ایک داماد کی ماں کے لیے دیا, تیسرا رشتہ داری پالی کہ چچا تھے حضرت حمزہ تو ان کی بیٹی کے پاس بھجوا دیا. تو یہ ہمیں درس ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے بیٹیوں کو ہدیے بھی دیے اور کے ساتھ ساتھ داماد کا خیال بھی کیا, اور اس کے ساتھ آپ کھانا بھجواتے تھے, پکا ہوا کھانا پکوا کر بیٹی اور داماد کے گھر بھجوانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے حضرت اسامہ بن زید, مشہور خادم ہے آپ کے. آپ نے ایک دفعہ ان کو بلایا اور ایک بڑا پیالہ گوشت کے سالن کا, وہ پورا بڑا پیالہ دے کر کہا کہ جو میری بیٹی رقیہ کے گھر, دونوں کا کہا کہ حضرت عثمان کے بارے میں, چونکہ عثمان کی بیوی تھی, کہا عثمان میرے داماد اور میری بیٹی رقیہ, ان کو یہ پکا پکایا کھانا اور سالن دے کر. ہم کیا کہتے ہیں, بیٹی کھانا پکا کر ہمارے گھر بھیج, یہ کیسی بیٹی ہوگی, اب کھانا نہیں بھیجتی ہمارے گھر اور ہمیں کھانا پکا کے بھیج دے تو کیا ہوتا ہے ہماری بیٹی کو, داماد ہمارا ہمیں پوچھتا ہی نہیں کبھی, تو ہمارے تو بیٹوں کی طرح ہے, تو ہمیں کچھ کھلائے پلائے, ہمیں ہمارے گھر کھانے بھیجے. میرا نبی کیا کر رہا ہے, اپنے گھر سے کھانا پکوا کر اور عمدہ کھانا. لیکن نبی کے زمانے میں فقر عام تھا, غربت عام تھی, پیسہ نہیں ہوتا تھا زیادہ, لیکن بیٹی کے گھر جو کھانا بھجوایا جا رہا ہے وہ گوشت, اور وہ راوی کہتے ہیں بڑا پیالہ تھا, چھوٹا پیالہ بھی نہیں, تو گوشت کا بڑا پیالہ بنوا کر اپنے داماد اور بیٹی کے گھر پکا پکایا کھانا بھجوا دیا. جب حضرت اسامہ گئے تو وہ کہتے ہیں میں گیا تو دونوں گھر میں بیٹھے ہوئے تھے. اللہ تعالیٰ نے حضرت رقیہ کو بہت حسن و جمال دیا تھا, اور ایسے ہی حضرت عثمان کو بھی بہت خوبصورت بنایا تھا. تو وہ کہتے ہیں اسامہ کہ میں جب وہاں گیا تو میں نے کبھی میں حضرت رقیہ کو دیکھتا اور کبھی حضرت عثمان کو دیکھتا, حضرت رقیہ کو دیکھتا تو ان کا حسن بالا بہت اونچا, اور حضرت عثمان کو دیکھتا ان کا حسن بہت زیادہ, تو میں ان کے حسن میں ہی گم رہا. جب میں واپس آیا تو اللہ کے نبی نے مجھ سے پوچھا کہ حل رأیت زوجن احسن منہ اسامہ, اس میاں بیوی جوڑے جیسے کوئی اور بھی حسین جوڑا دیکھا ہے؟ انہوں نے کہا یار لا یا رسول اللہ, ایسا خوبصورت جوڑا میں نے تو نہیں دیکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے گھر بھیج رہے ہیں, اور اس میں مسئلہ بھی ساتھ بتا دوں, یہ جو حضرت اسامہ ان کو دیکھتے رہے حضرت رقیہ کو, یہ اس لیے کہ ابھی تک پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا, کیونکہ شریعت آہستہ آہستہ اتری ہے, تو پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے کا واقعہ ہے, تو وہاں جا کر وہ ان کو دیکھا. تو میں کہنا یہ چاہتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کا کیسے خیال رکھا ہے, کیسے کھانے بھجوائے, کیسے دوپٹے بھجوائے, کیسے کپڑے بھجوائے, کیسے نوکرانیاں بھجوائیں, کیسے وہ آئیں تو عزت کے ساتھ کھڑے ہو گئے, ان کے ہاتھ چومے, ان کو اپنی جگہوں پر بٹھائے, ان کو ویلکم کہا, ان کو مرحبا کہا. یہ کیسی خوبصورت زندگی ہے ہمارے نبی کی جو ہمیں معلوم ہوتی ہے قرآن و سنت کی روشنی میں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ زندگی ہمارے ہاں زندہ ہو. تو ہمارے درس ہوتے بھی اسی لیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری معاشرتی زندگی کو قرآن و سنت کے مطابق بنائے. دیکھو میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ میں آپ کو کوئی بات قرآن و حدیث سے ہٹ کر نہ بتاؤں, حدیث سن کر بتاؤں, حدیث پڑھ کر بتاؤں, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ کے سامنے لاؤں. اس پر انشاءاللہ ہم عمل کریں گے, ہماری دنیا بھی بہت اچھی بنے گی اور آخرت بھی بہت اچھی بنے گی.
اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و حدیث کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔